تین کام کرنے ہوں گے سچی محبت کے لیے. فلیصدق الحدیث اذا حدث, اسے زندگی بھر سچ بولنا ہوگا. تو سچی محبت سچ بولنا ہوگا, وہ سچ بولے جب بھی بولے. نمبر دو, فلیؤد امانت اذا تؤمن, کبھی کسی کو دھوکہ نہ دے, امانت داری سے کام کرے. تیسری بات, فلیحسن جوار من جاورہ, پڑوسی کوئی بھی ہو اس کے ساتھ حسن سلوک کرے. یہ تین کام کرنے والا میرے رب سے اور مجھ سے پیار کرنے والا ہے.